بزن اینا نه یاگری تان وزگولر پیش کروش هنون تروی بس وی هیا پوری استور کیا هو اجیل نکیا هو پوک شور استور کی اسپا مرب بو گلدی کو کنو بسی کورو کو هر کستان احساس تان زمیر تان غیرت کی حمید اسپا ذاتی بیرانی یا هیو روپی رو همی کما سٹوڈنٹس ان کی بیانی بھئی پیسا مویور کہ ہمیں ترہی قومت ہے ہیا ما ہیا درخواست کی ہیا اشنیری ہو ہیا کہ ایمو شو ہے پیر مختار ہو ہیا کرم اللہ رب العزت نن کلام رہن کی ہوا حت قوم و حالات و بدل ندوم کل پت کی حت قوم تان حالات و بدل دکو احساس کی حت قوم مجھے نوی کیوں کچھ ہے کہ نو ہے حالات ہموش بھی جگوئے آج ہے گیا کہ نسل کا کیا سور حت اس پت بدعا کروئی ترو خاطرہ اس پاس کی چھترو ہتے نانتا تن ہتے جورگینیا ہتے پاس مندگیو خطرہ کندوری کی سختیا تکلیف تکلیفیا اوشاکیا وے بشلیو وے ہسپتالو وے نیٹورکو وے نیٹو ہتے سنی ہتے جیلین ہتے نوجوانان ہتے ضرورانان ہتے تن خطرہ ترو چھترین تعلیم ارگنی چھترین لحاظی ارگنی چھترین خور مسائل ارگنی حتی کہ لواری ٹینلو بھئی اس پا پارٹین تے نلوگلی سمسا لوٹ ایشو لوٹ مسئلہ کیا کہ شیر اس پر بشلی ہو شیر کیا دی صورت ہے آج انہوں نے سی اس پر جب تک ہمیں حقوق کیا کہ شیر ہمیں اس پر ملا انہوں بولی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ہنون اس پر ہیا پشاور اس کلب پشت آس سے ہنون تقریباً تحریک تحفظ حقوق چترال ہو کیا کی نمائندگان ہے آسونی ہمتن چورو انو شیر بیکو اس پر سو ہیا پشمے کی لٹھوان چترو بزرگان اس پر ہیا گیتی اسونی با تحریک تحفظ ہو چیئرمین صاحب دی اس پاس آیا موجود اسور پیر مختار صاحب تو سمسا نسپا پیر مختار صاحب اس لیدو سے کی چور بس ہوئے ہنون نسپا آیا نشیر سی تا تو پورا چھوئی دی آیا پارسان بگو تا مقصد کیا شیر اور چترالی عوام ہانی زیادہ بارپور تاؤن اس پاس انہوں کے ان تس انہوں کے ان خاص گوری بگو ہنو تا ہیا نشیر کو مقصد صرف تا ذاتی کیا مفاد ہے شیر انہوں چترو بچے تو ہیا نشیر سا تو ہنون تا خیالات ان اس پاس اظہار ہوگو اچھا بہت شکریہ شاہ صاحب اس پر چورو انوس شیرانون اور اس پر سم خصوصاً چھترا تشریف انگیرو اس پر محترم چیئرمین سی ڈی ایم وقاص احمد ایڈوکیٹ صاحب اور حجی لیاقت صاحب عنایت اللہ اسیر صاحب اس پر محترم شمشیر دستگیر صاحب اس پر وجی الدین ناظم صاحب ہمیں دکھشن کی تمام لٹھوان بازی والی کی تیئے سنی اس پا محترم قاری صاحب ہمیں دا سنی کی چترہ لکھی اہر یو کی تیئے سنی ہمیں دا حیاء توری کو پشتی اس پا کی حیاء ہر جوشے کی اتنان سرو بیشی جن محسوس کرو سم ہمیں لٹھوان اہر یو جی کو اس پا تینے ہانی اثر ہے کی بھئی اس پا تان سرو ہر سران کی بھئی اس پا ای ہزار جن ہے نشیہ سرے باقی لو ہر شے کی اس پا مطلب بو گلدی کو کنو بسی کورو کو ہر کستان احساس تان ضمیر تان غیرت تان عشقی حیثیت بہرحال اس پا بنن گنی بجور گنی اور ببرا گنی بولو ٹروان اتت سو وجہ دعا کنین اتت اس پا حسول افزائیو کنین اس پا پر امید سوسی اور اس پا مطمئن سوسی اس پا عشقی کدی قسمہ اس نکی بہر الوہ شے کی سمپلی کہ بھئی ہمیں مسائل کیا کی شنی پون چھوئی ست اشت مسائل ویسے مسائل کو ہنے سے شے کی پریشانی بزیت شنی حتی مجھے بنیادی سہولیات ان مجھے کیا تھی گونین حمید کیا کی شنی کہ صرف یا مزاتو بھی یعنی یا وقاص ایڈوکیٹ صاحبو ذاتو بھی یعنی یا ہر تشریف انگیرو آیا اس پر روگی شے سنی اس پر نوجوانان سٹوڈنٹس سنی ہمیں سٹوڈنٹس کا کیا سنی حمید کی چونکہ سبق ان مجھے آسنی وہ زناری حمید دی برپور اندازہ طریقہ گونین ٹائم ٹو ٹائم حد کی گیو بینین اور کہ حمید اس پر ذاتی بیرانی یا ہیو روپی رو ہمیں کما سٹوڈنٹس ان کی بیانی بھئی پیسا مویور کہ حمید چھترہ رو بیانی پیسا ننتتن بیانی پیسا اہلو بیانی پیسا گیک مستقبلو بیانی پیسا اولادن بیانی پیسا ہتے بچے نشکی لکا لنو دلیا قربانی نو دلیا قدم نو لکھ لیا آواز نو سنے لیا ہتے غندی تھی اس پا امید لکھو سن کی اس پا سم شرکت کرو بینین گونین بینین اس پا ودی گلنو کو سن مگم ہشکی اس پا امید لکھو سن کی برپور اندازہ ہم غر دی زیاد پا گونی بینی اس پا چھترار بازار کیا کہ شویتو نمائندگی حیاء اس پا دی محسوس بیتیو شوی کی نو بھی کو اس پا صادق امین مرحوم و عدہ تو قبر نور قرار
هتغا هتوا تيرو اسبا كافي فيل ارتم محسوس ارتم هتو كي غير موجود كي بين هتوا دي فوتي هوي هتو سوردا هنونا يا جترو جتي اسن لوتران اسبا شتري بازار هتي بازار كي هس شترو ترقي وبچنه انقلابي كورم كوري اسور پشاور اندرني بالکل بالکل هتاش كي شترو شتريين تعليم ارغني شتريين لحاظي ارغني شتريين خور مسائل ارغني حتى کہ لواري ٹنلو نزيكو اواس کی 70% اس کی قرب مطلب هدن حقدار جسمن هت قربانی پرانی هت احتجاج انی درنا پرانی بھوک ہڑتال انی ہنوں نو سو حضرت کیوں بچنا چی غستی اسونی ہتو اللہ اس کی عالم اللہ جم پشیرن اور اس پا ہے بارا وا کیا ریکو نو بوسی باقی اس کی ہنوں اس پا لوٹران اس کی آیا ای کمیٹی بی ایس آئی سیکٹریان سوم متعلقہ رہن سو ملا ہوا ہتو وقاص روکیٹ صاحب ستے لدوئی سپا ڈیلیگیشن آجی لیاقت صاحب آستائی وقاص روکیٹ صاحب آستائی شمس النبی ماویہ صاحب آستائی حمید بی ایس تنی باقی اس کی انشاءاللہ اس پا پور امید اسو سی سپا کیا دی صورت آچ انہوں نے سی سی سپا جب تک ہمیں حقوق کیا کشنی حمید اس پا تے ملا انہوں بولی پیر مختار با سپا کندرو کی چھترائی لالنیان بکو ہتا انت تا کیا مین گول تر اسپا خاص کو تر ایک دن بوسی پورا چھترو مسائل چنی اک ما خاص پوائنٹن لیو کی پرو اسپا ہاس جسو کی اگر کی چھترا خوددار قوم رہسین ہتا مجھے دے کیا جذبہ ہیو بو زیادہ سٹوڈنٹ اسونی بکو اسپا چھترا بزرگ نہیں اسونی تو اگر کی پوائنٹن لیو ہم تا سو کی شعر ارو ہو سکتا ہے چوچی پنگا اس پاس ویا دانا شامل بو شازیب برار سمپلی ہشکینا سمسا لوٹ ایشو لوٹ مسئلہ کیا کہ شیر اس پر بشلیو شیر بشلیو اس پر بلن دوسین بشلیو اس پر چھوغینو کوسین کونڈینو لگیسین ہیو کیا کیا جاگین کینا بشلی لوٹ شیرنگ بین ہاتے جاگن چھوغی بین ہاتے جاگن بلن نو دونین اس پر ہیو ملک پوشی ہے سوسی اس پر ہاتے بلن دی دوسین ہار کیا کوسین ہاتے بوجود اس پر بشلی لوٹ شیرنگ شیر ہس کو شیر اور جو اس کی اس پا لوور چھترا گریڈ اسٹیشن شیئر اور اپر چھترا را گریڈ اسٹیشن نے کی گریڈ اسٹیشن ہو فوری اترا لگا قیام بلک اور جو 30 میگاواٹ اس پا بجلی مشکشن 30 میگاواٹ بجلی اسے اس پا حق اس پا کے نجائز مطالبہ نو کیا ادھے بات چھترا سوز بین بجلی تان بلکل اس پا چھترا سوز بین ہنی سے درو سا دی ودی لوٹ بجلی گا سوز بین تو دی ہمو کی اس پا گھنی کو بیدام 30 میگاواٹ ہتغار اس پا چوچی ضرورت بھی کوئی ضرورت اس پا گوئی اسپیسیفک کیا جی 5-6-7 میگاواٹ سے 10 میگاواٹ سے اس پر ضروریات چلونی اس پر لائٹ چلونی 30 میگاواٹ کی ہائی اس پر ہترا انڈسٹری لگوڑ اس پر ہترا ہشکی کارخانے لگونی کہ لگی تن اس پر ہترا معیشت ہو یہ ذریعہ بوئی نوجوان ہترا کرم کونی حیا گیتی انڈسٹری اسٹیٹ اگیتی مسافر بھی دی ننتا دان سا اہلان سا دودیری حل بھی دی حدت مزدوری نہ کونی اس پر تان جگہ کرونی ہزم جس اس پر جوائنٹ وینچر نما اس پر زومن کے کی بندر بانڈ بیان نہ حیا ای لمحہ فکریہ اے اس پر غیرت و بچن ہے بحثیت ایک چھترے قوم اس پر غیرت و بچن ہے کہ بھائی مومن داس کی نو لاکھوں بجولہ نو لاکھوں خور ڈسٹرکٹ کیا کشنی ہزارہ ہونی سوات ہوئی کوئستان ہوئی ہتغین جائن وینچر بھی کو نو لاکھوں ہر اگی تھی بندر بانڈ کوڑی منرل ڈپارٹمنٹ والا سیکٹریان ہمیں حکومت روئی ہمیں تشرنی کی بیریو انویسٹر رہے حیا انگی تھی حشرنی کی ہتن بزمی تانی ہتن سسٹم آرنی تانی تانی ہے اس پر غیرت ہوتی چیلنج ہے غیرت ہوتی اس پر ہاں سے مومانتی سنی بجولی سنی ہے جہو روی سر آسینین تماشا کنین یار ہمیت کیا قسمہ بو کم ظرف بو بغیرت لکا روی رہ ہے اس نارو ہے یا خط اس میں اس بین بین نا ہے اس پر حق ہے اس پر حق بھئی اس پر تے سمال سکرٹ اپلائی کوری 80,000 روپیا اس پر گورنمنٹ دوتی جمع کوری ہے سوچی وہ پرشتی دی کوروشن اچھے اس پا حق اتو اس پا تان ہانی انویسٹ کوری کو بوسی بھائی اوہ کی نو بوشتا ہم لوکل کی نو بوشتا ہی تو ہنگی بیشا کرشتی کسنے کی بیزے میں سنجا آج کو سانکو اچھے اس پا حق ہشکی ہتے حقو اس پا دیس کی دیونو بھائی ہے جوائن وینچر اس پا ہشکی نو منے لک اس پا تان جگہ نو لاکے لک پورا ہشکی آبادی پورا قوم پورا ضروران پورا لٹران ہشکی ہمیں روئی کی اہانی ای بھی تی یونی سے لک ای بھی تی گن ڈنڈان گنی گن بیلن گنی اس کی یونی سے لک بغور بھائی نست پسا مومن نبی بجولا بھی کرو کوستا نبی کرو حد غیر اچھا ہے گیور اس پا ہانی بغیرت نو ہانی دیوس نو ہانی اس کی اس پا دوس مجھو شور بارل گیس پلانٹ ہنی سے شیر گیس پلانٹ اتو رزیز بللہ صاحب حش کوئی اسو کی ایک کوڈ آرٹ پیٹیشن چیلنج کوئی اسو حد دی چلونین اتو بچے زمینوں دی گانی مشینرین دی گانی سسٹمان کوری یہ نسی
هتو اسيا واني خرج غوتن علي كو اسكو بيك بيتي هل بس بيتي اسي بيك بيتي هل كوبا جي بيكو وجه كيا باي شاید هيا بوي كي باي كيا فلان پارٹيو نفري هون گيتي اسو هاري هتن اس پل نو دسيره هيا كي هو هيا خوب شوم نورن باي اس پ پارٹيان تي نو لولي اس پ پارٹيان ريسا نو بوغلي اس پ پارٹيان كيا كي نمبر سکورنگ شیر دیکھن نو بغلک اس پا اجتماعی سوچ نہ کلک اس پا کیا پارٹی کیا جماعت کیا نفری کیا روئی کیا فرد کیا لوٹرو کیا جور کیا برار کیا کل کیا کیا اس کی جم کور موارنی جم انیشیٹیو گانتنی ای بھی تیئے گی تیئے ای قوم آئی سیاتا گی تی اس پا ای بے لک اس پا غسم سات دے لک اس پا اس کے انسے گیس پلانٹ ہنسا چھترہ کیا یار کندوری لگا سہولت اسے اسے کندوری سہولت اتو اس پا کا پلیٹا کوری ان گدی لگا اس پتے نو دونی کے دور جی بول رہے اس خونو بوئے ہتے بچ اس کی لودلی ہتے بچ اس کی تمام پارٹی تمام اپر لو چھترارو اس کے مجھے ان کو ضرورت نہ نو اس پا اس چھترار اس پا تقسیم کوری اس پا تے کیا دی دیے سنی اس پا تے کیا دی دیے سنی اپر چھترارو ہتے لو چھترارو ہتے دان لو چھترارو ہتے اپر چھترارو ہتے دان ای رشتہ ای زبان ای چھتی ای بریک اجک بیکو وا مطلب ہے مطلب تعصب مفت تعصب پیدا بشیر سہولیات سے نہیں دانو پتہ دان نہیں کی باقی اش کیا نہیں سے اس بین مردم شماری بین مردم شماری این ایف سی اوارڈا مردم شماری و ہیروین مطابق اس کی پیسہ دینو وہی ہنی سے اس پا کندوری کی براگینی کندوری کی اہل بیری اسمی پسد اس کی دس بدستہ اس کی گزارش کی پسد یہ منت کو سن سماجت کو سن پسد فریاد کو سن کہ بسا چھترا رو اتا چھتیو خاطرہ بسا چھترا تو تن اہل کا کیا سنی اتا تن خاطرہ بسا تن ہے اگن میٹر انو چھے اگن جگن شو روپے بشلیو بلو لالی چا لکا ہیو حل پھک بھی دی کہ حلو تمی ہت بو نقصان اس پر چھترا رو ترور بسا زیادتار زیاد بھی دی کندوری کیا سنی اولی اوا ما والد محترم آئیو اسور اوا تو بیسے من ما رشتہ دران سنی اوا تن بیسے من کہ بھائی اہ بغور تان مردم شماری ہو کوری تن رجسٹریشن ہو کوری اہ آئیو گور واہی قسمہ سب انتے ما گزارش کی چھترا رو خاطرہ اس پاہش کی چھترا رو ہتے نانتا تن ہتے جورگینیاں ہتے پاس مندگی ہو خاطرہ کندوری کی سختیا تکلیف تکلیفیا اسکیا وے بشلی ہو وے ہسپتل ہو وے نیٹورک ہو وے نیٹو ہتے سنی ہتے جلین ہتے نوجوانن ہتے ضروانن ہتے تن خاطرہ پساش کی ہے قربانی ہو دیور کی پساش کی خیر شرش کی پونچ چھ ہزار جوش ہزار خرچہ بوئے آنا جانا ہتو کرور ہے قوم بچو کرور تاکہ اس پا ہے سیٹ دی بحال بوئے اس پا کیا کہ شہر این ایف سی اوارڈا ہے مردم شماریو کیا روین اتن تعداد و مطابقہ پیسہ دنیا اس پا چھترہ تو فنڈ دی بو گوئے اس پا کرم دی بونی اس پا ترقیاتی اس دی بونی باقی اشیر کی جنوین چر دی ہونی و فوڈو حوالا و باقی اس کی اس پا لٹران بھی اس نے لیاقت صاحب دی ایڈوکیٹ صاحب دی باقی لو انہی حوالا بالکل اس پاسو ایڈوکیٹ صاحب اس پاسو موجود اسور حنون سا سیکریٹری بی ایس امی کیا مشورہ ہو و سا کیا ڈیمانڈ ہو شنیت تانتے بسم اللہ الرحمن الرحیم سان سرولانی تب شکریہ مجان اس پاتے لودی کو مقابر ہو ہنون اوا لیاقت صاحب و گانی اور شمس النبی معاویہ صاحب و گانی یہ وفتو شکلا سیکریٹری بی استام اتر ابھی ہرش کی سیکٹری مائننگ سم اس پا باقاعدہ تفصیلی ملاقات ہوئی ملاقات بھی کر اچھاری اس پا تو کنوین سر تم کی ہے قانون دی ہمونی اپات کے رول سوز نو بھی تی شیر نہ قانون شیر کہ پسا جائن وینچر سوز ہے اس پا ہمیں زوران کی مادانیات شنی ہمیں تانر کی پسا خور ایران تو دومی بکر اچاری اس پاو چو ات اومجی لو ہونی بکر سیکٹر صاحب جام موش بھی کہ اس پاتو تو کیا ریکنو بوسی اور سیکٹر صاحب رہتا ہے کہ پیسا یہ اپلیکیشن نویشی اور اترا کم از کم 50 نفری اندر درخواست ہو گنی کے بعد کی حالت میں اس پر رہتا ہے کہ جائن وینچر کیا کہ شیر ہورو دی اس پاس کوسی اور کیا مطالبہ پیسا کشی نہیں ہے مطالبان اس پا پورا کوسی ہے غیر اچھاری اس پا کیونکہ چھتر و گودام و مسئلہ شیر دروس و گودام و مسئلہ شیر ہے سلسلہ اس پا سیکٹری فوڈ و پوشا ہوشنا مول سیکٹری فوڈ نو ہستا ہے ایڈیشنل چارج ڈائریکٹر فوڈ و سم شرائی ڈائریکٹر فوڈ و نصب آتا ہم بکر اچھاری آتا سم ڈیٹیل آ ہے لوان اس پا پھتا ہم چھتر و حمید مسائل شنی اور گودام و باند کو یہ سنی اور روی بیروزگار بھی تھی سنی کم از کم 400 خاندان خورا والا کا کی سنی اتت بےروزگار بھی تھی سنی کہا کانتے درے کو پھلوک نہیں کی اور ہترا میلو بہنوں کو ریحتان مجھے ایڈمنسٹریشن ہو چو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو چو میل والا تان مجھے بندر بان کو نین ریکو ڈائریکٹر فوڈ رہتا ہے کہ
چوچو کیا بات کی پسا اپلیکیشن وانگی تی ماتے پھر دامی دس خط کوری اس پا چوچو تان آج کی پسا گودامان کھولاو کسی دروسو گودامو دی اور چھتراو ٹاؤنو گودامو دی پبلک کو بچے اور غاری لابا اس پا سیکٹری تعمیرات نوست آئی انشاءاللہ ٹائم گننگی تھی اسی چوچو اس پا تو سو ملاقات کسی کوشش کسی کی چیف سیکٹری کی استا یا تو سم دی اس پا ملاقات کسی غاری لابا مئی گلائی ہر شیر کی ما چھترو عوام کا کی ما لون کار درمیان سفند ہے کہ آیا اس پر بدقسمتی کی اس پر چھترار کیا کہ اسور آیا سیاسی طور لوارس بھی تھی اسور لوارس بھی کو وجہ ہے کہ ہنون اس پر حیا نشی اسو سے آوا ہے رہا سیاسی جنافرین پوچھتا ہوں ای حیا وجہ الدین ما کی کار پرشتی آیا منس آنی سے نشی اسور پرشتی دی آوا ہمو حیا ایرا پوشی استم حیا ہے اسور ہنون دی آیا اسور ای قاضی نسیم آیا گی تھی استائی سیاسی رویان مجھے اب ایرو ریشنو ابولائیس باقی افسوس و مقام ہے کہ اس پا ممبر کا کی اسور شہزادہ امان الرحمن حسن مخیلہ اسلام آباد اسور ہمونی اپت حسن درنا نما گوئی پی ٹی آئیو کیا دی قیادت ہے درنا نگی تھی سنی جماعت علمو کیا دی قیادت مرکزی یا ضلعی قیادت ہے رہ نگی تھی سور ہشتان چکا جماعت اسلامیوں وجہ الدین نو سرگاہ سوائے جام اسلامیو زلو سطح ہمونی پت کانو کی تیئے سننی شہب مولانا جاوید گیرو بک بوئی پھگار علاوہ جامت غلامو مولانا ہدایت الرحمن کی چھتران و ووٹان گانی اسے ایم پی اے استائی ہتو درک نکی وزیر زدہ پشاورا سور اتو درک نکی سالیم خان پشاورا سور اتو درک نکی مطلب لودی کو مقصد ہے کی چھترائی سیاسی پارٹی سن کا کی روئے سنی کا کی حتیت پرشتہ کی تی الیکشن ہوتے ہیں صوبائی اسمبلی ہوتے مائدان ندی کو بچے تیار قومی اسمبلی ہوتے مائدان ندی کو بچے تیار آتے تھائے رہا ہمیں سے ات کہا کہ اس پاہ رہا سنی نوجوانان اس پاہ جیلی کم از کم حیاء ملہ پتن احساس بیلی کہ حیاء ہمیں روئی کہا کہ حیو اس سرو روئے سنی الغانی ہمیں اس پاہ سورہ تھے کم از کم حسنی ہمیں کم از کم اس پاہ سورہ نو حسنی ہے کہ ہمیں کیا کھوارا کیا رہے وے وے لئے حضرہ تب ہی رہنی ہمیں چھترائی حیرہ حمدہ نسا عشق آنو گو نیندے حیرہ امتیائی شرمو مقام اور باقی اس پا حیرہ کیوں بچے کی نشیہ سی حیرہ پیر مختار کیوں بچے کی نشیہ سور پیر مختار دورا دی بجلی شیر شامس النبی دورا دی بجلی شیر خور سفن حیرہ می کیوں دورا دی کیسو حیرہ نشیہ سور آواتان بلچہ حلبو من ما گالی ما دورا ترن ما بجلی دی اترا شیر اور خو مگر آواز کی نا یار خونہ آتے ننو بچے یار خونہ آتے جورو بچے تیری چاہتے ننو تیری چاہتے جورو آران دعا تو بچے اس پا ای بھی تھی اس کے لالچ نے کی آواز ذاتی طورا حیلو اپسد دومن کی حیا میسچو ذریعہ شترہ و قوموں تھے میں اس کے لالچ نے کی آواز نب سے ساری ووٹ مشکک نہ پیسے ساری پیسہ مشکک نہ آواز شہرت مشکک نہ کہ مشہورت و لالچ کرو کو ماں 20 سال وکالت ہوئی اگر ماں کندر کی شہرت بیلی ہو شوئی بیتی شر 20 سال وکالت ہر اچھی مخلا وکی شہرت ہو دیمہ تماہنے کی اس پاہ صرف چھترہ و قوم بچے حیاء گی تھی نشیہ سے مگر افسوس و مقام اس پاہ ہے کہ سیاسی پارٹیز کا کیے سنی کی حتیت تیارہ سنی پان تو پھوئی چھترہ و عوامان ساتے ریکویسٹ کو مان کی حتیت گونی حتیت کا تو اخبران بھی تھی گونی کا حش کی جمار بھی تھی گوئی کہا تھا انتے قوم نے سی گوئی کہا تھا ان مسئلہ کو پرشتی کوئی کوئی کہا کیوں پرشتی کوئی مطلب حنون اس پاہ ہے راسو سی ہے افسوس و مقام صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا دی سیاسی پارٹی ہو قیادت حنون ہے رہنے کی آوا ہمونے ہم اس پاہ ای ایم این اے صاحب کہا کہ اسور عبداللہ اکبر اسور تان سٹا اسور آوا تو دی گزارش کو من کی ایسے ملیو کی کار ارر ہے درنا گی تھی کم از کم اس پاہ ہرش نر سین گیا گی تھی نشور حیرہ گی تھی 4 گھنٹہ 5 گھنٹہ ٹائم دیو رہے کم از کم لکا 10 ملٹ 15 ملٹ حیا گی کو اس پاہ حوصلہ افزائی بوئی اس پاہ پیر مختار برو حوصلہ افزائی بوئی چھترہ بچے ہیں نشیہ سی چھترہ پیشلو نے کی چھترہ بجلی نے کی آنے سے یار خونہ مائی نان کا کیے صورت ہوتے پیشلو ملاونو بیان بجلی ملاونو بیان روٹو حالا تو تان لولے برا چھترہ شکے اس پاہ روٹو پکتار کول کیا کیش ہوئی اتو ختم کوری بنیتا رہے سنی حیاء این اچے والان تا افسوس و مقام ہے کہ ابار توری خالی جگہ ہو شئی بنیار گانی شاندورا پاتا تو کھلاو کنو آرو اتی کروم نو یو گیتی اس پا تار کولو نزی اس پا سمنا مزاق کنین ہو مطلب ہے کہ اس پا سیاسی قیادت نے کی سیاسی طور اس پا لاوارس چھترار
انی سے اس پر تمام عوام کا قصور قوم کا قصور خاص کوری چھتر پشورا سرو اسٹوڈنٹ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ کالج اسٹوڈنٹ مجورگینی کا کی اسٹوڈنٹ رسونی ججاو اسٹوڈنٹ سکول اسٹوڈنٹ مدرسو اسٹوڈنٹ کا کی اسونی سب اندہ درخواست کو من کی انو سی کم از کم ٹائم نزی ہے درنا شامل بور تاکہ اس پاہ مطالبہ ارباب اقتدارو کرا ترین بہت شکریہ بہت مہربانی سر کی جگہ ایڈوکیٹ سا لپرائی اس پاک اندوری کی سیاسی قیادت اور روئے سنی اس پا لٹھوانا سنی اس پا تنگ کرمہ کوری ہے آگے تھی اس سی اس پا امید سے قیادت گونی عدد نحانک کو کیا وجہ ہوئی سر نحمده و نصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسهم اللہ رب العزت نن کلام رین کہ ہوا ہت قوم و حالات و بدل ندوم کلا پت کہ ہت قوم تان حالات و بدل دکو احساس کہ ہت قوم مجھے نوی علامہ اقبال رین کہ وائے ناکامی متاع کاروان جاتا رہا کاروان کے دل سے احساس زیان جاتا رہا حیا کہے کاروان لوٹ ہوئی چھوہر و نیجی گنیا وانی مگر افسوس مقام ہے اس کی ہے قافلو تین اوا لوٹ ہوتا مرے ہے احساس دے قومت نکی اس پاس اور حیا حالات اس پاس اور بیتیشے ابرار اس پاس و مچوکی رو قریبی ڈسٹرک دیر لو اپر لوور حتیرہ کیا حالات چھے حسیس پاس ساری بہت کام آیا آیا مدعا چا حکومت تان فوجو حتیرہ لی پھے شاہ جہانو آلتی اف ایر آلتی باندی کوری ہے اورو سور لاہورو آلتی باندی کوری ہے اورو سورا ہے دیرو سورا حسن قبضار اس پاہ اورو پہ چلے کی توتے پیش کوری ہے سوسی پاکستان بھی کا چھوڑ سال ہے پوشتی سال 1944 سی ناصر الملک مرحوم حسن دروازہ خانو ٹکا بسا سفر بچے تاری پوشی ہے سوسی چاند اور تارو نقشہ آتے رہو شوئی پاکستان بھی کا چھوڑ سال پوشتی اس پاہ چاند تارو آئینے زی ہے سوسی پاکستان و انتہائی حمدان پاکستان و کشمیر و کیا کہ آزاد کشمیر سے شتراری قوم آزاد کر دو ہے فاتح ہے اس کر دو کاو شنی ہے قوم کیا کوری ہے سور اس پا ہتے ہتے روئے مگر افسوس و مقام ہے کہ اس پا سبحانو نان بیلی سو رک بیا مگر ہے قوم تن احساس نہیں کی کس پا کیا ہوتا اس پا ہے نہیں سین ہے بجلی نہیں کی پی کو تو اکثر جگہ نہیں کی کیا حالات خوش سالی کی تھی ہے کیا حالات اس پر ملکوں سے رہا ہے روئی پولی وہ ہم وہ علاقہ ہر چینی کی تمام ملکوں وہ تحصیل حسے ہوئے اوہو حسے پولی بغائے درست تحصیل ہے وہ ہم وہ علاقہ ماہ کے جگہ کی اس پر حسوسی حسے پولی بغائے کہ اب اشار دانو گے جن کے حالات کیا ہونی کیا ہونی کی اور ہوتا ہے انہیا سیٹلمنٹ دیرہ تو انہوں لاکی تانی اپر دیرا نو لاگتا نی لوور دیرا نو سے کور کو نو بیتا ہے سواد تو نو لاگی ہے سوی حسر چھتر لاگی تھی اس پاس اورا ہانی سے 97% دو شہر اٹرنی جنرل عدالت اس شوی ہے اس پاس ہے تاریخ ہوشی حتر حسطان اعتراف ہوارے کی 97% اور ہے زمینان ہے سرکارو کھتا درا سنی آیا 3% عوام و پچے بہچی شے اس پا خاموش بھی تھی اسوسی اس پا تان بھی والی والی سورا حس کی جگہ رہن حیاء ہموش نکوار ہے حیاء شنکوار براگی جان اس پا ہانی سے تمام سیاسی پارٹیاں ساری بلاتار بھی تھی تان ملکو کوئی کس پا ریسی آن کوئی کی حیاء تان حیاء اس پا ہے کاروان لوٹ بھی تھی اسور ہے کاروان و حسور ہے کہ اس پا کیا کی تحرک کی سوزائی کو کوشش ہو کچھ ہے کنوں ہے حالات ہموش بھی تھی گوئے اچھا گیا نسل کا ہے کہ اسور ہے اس پا تے بددعا کروئی اس پا تے بددعا کروئی لہذا اس پا صاف چھترائی قومت ہیں ہے ما ہے درخواست کی ہے اشنیری ہو ہے کہ ایمو شہ پیر مختار ہو ہے کرم خدا ہوتا جزائی خواہ در حش رویان یعنی ہموش مجھے خور کیا نہیں جب احساس ہموش مجھے شیر بس البته همش میگه احساس است، پس میگه احساس نیکی. حتی این دیت پس آب ای بیتی بارپور ها کورما ایسا که نیل کمی ما مختصر کرد. بسیاری، بسیاری. ویورس اس پس و تحریک تحفظ حقوق و حقوق چترال و صدر صاحب امیر ماویہ صاحب دیس پس موجود ہے سور سر کیا رکھ مرکسن چترال و عوام بچے کیا شورٹ پیغام بسم اللہ الرحمن الرحیم اس پا چترال و کیا کیامی لٹھوروان لپرانی حمل ہوا اس پا ہش کی بحث بھی تھی سوسی تان آتے کہا کہ اس پا بچے لو دویان اس پا سورا حواز اس نیران حیاء پیر مختار صاحب پھپک ہمونی جانو گانی
هنون تروي بس هيا بوريس کیا ہو اجل نہیں کیا او پھک شو رسول اب بس اس کو کس بجا کوین او کہ تان ذاتی مفاد ہے شرا آیا قوم بچ ابو بچ کوین حضور پار حیا شوئے شیر ہے سایا پوری سو چھتانوس کیا بات اس پتہ ہے سال بزن انہاں آیا گری تان رزگولن پیش کروش پاتو شد دیتی اچھے ویشے تم کی اس پر چھترہ رو نوجوان سمایہ بیستی بوئی روی اس پسور آسی نی ویزین دیرو نفریہ یا گیتی اس پسور اسی بغائی کپسا شعورا خوب پان چار پانچ لاکھ کپسا عبادی ہے آسومی روی ہے آسومی حتی تھایا گیل اکوار ہے بیکو اس پا اندرینا جب تک احساس پیدا نہ بوئی محترم اس پا بس اسوسی ہوا کیا کو اللہ پاک اس پر توفیق نصیب قرار تان مستقبل بچے تان اجل مستقبل بچے کیا دردوں کا نکی ہے نوجوان رفیع سور اس پہ دست بازو سوز بہت شکریہ